السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ رب العزت کے لیے جس نے ہم سب کو دین اسلام پہ قائم و دائم رہنے کی توفیق بخشی، اور کثرت سے درود و سلام ہو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پہ، کہ جن کے ذریعے ہمیں دین اسلام صحیح معنوں میں جاننے کا موقع ملا. دین اسلام کی معرفت، دین اسلام کے بارے میں معلومات لینا، یہ بہت ہی عظیم عمل ہے، اور یہ معلومات لینے کے کئی ایک طریقے ہیں. ان طریقوں میں سے ایک طریقہ یہ ہے کہ سوال کیے جائیں، اور جو جواب ملے گا اس کے ذریعے قرآن و حدیث کا علم سننے والوں تک پہنچے گا. تو اسی سلسلے میں آج کی یہ نشست منعقد کی گئی ہے. اللہ رب العزت ان لوگوں کو جزائے خیر دے جنہوں نے یہ نشست منعقد کی. جدہ دعویٰ سینٹر کے مسئولین اور جدہ دعویٰ سینٹر کے شیخ شیخ ابو سعید عنایت الرحمن حفظہ اللہ ورعا، اور ان کے ساتھی بھائی ابو بلال منیر خالص صاحب، اللہ تعالیٰ ان تمام بھائیوں کی اور ان کے متعاملین کی محنتیں قبول فرمائے. اب ہم سوالات کی طرف بڑھتے ہیں.